तुर्की इंग्लैंड हमारी जमात गई थी, तो मैं कूनिया गया, वहां हमारी तश्कील नहीं थी, लेकिन मैंने कहा वहां मौलाना रूम के दरबार पे हाजिरी देनी। तो वहां से 900 किलोमीटर दूर था, तो हम फ्लाइट लेकर गए। ओह मैं हैरान, दुनिया में पहला मजार देखा जहां टिकट लगा हुआ था 20 लीरा। 20 लीरा का मतलब कोई 900 रुपया, 45 रुपये का लीरा था अभी जब हम गए। तो दुनिया का वाहिद दरबार देखा, मजार देखा जहां टिकट लगा हुआ था। इतने लोग आते हैं, और हैरत की बात है कि गैर मुस्लिम ज्यादा थे, मुसलमान कम थे, औरतें मर्द, और वहां खड़े होते हैं बाकायदा, उनकी ड्यूटी है कि वो, चूंकि हमारे मगरब की औरतें होती हैं बेचारी, बहुत मुख्तसर लिबास होता है, तो उनको वो देती हैं पूरा अबाया देते हैं, वो अबाया पहन के जाती हैं, सर स्कार्फ पहन के जाती हैं, फिर दूसरी तरफ से निकलती हैं तो उतार के उनके हवाले कर देती हैं। तो उन्होंने, तुर्की वालों ने अच्छी खासी कमाई बनाई हुई है। तो वहां हाजिरी हुई तो मुझे ये शेर आया, शम्स तबरेज भी साथ ही उनकी कब्र साथ है, वहां भी हमें ले गए। मौलाना रूम बड़े बड़े इल्म वाले थे, लेकिन वो खुश्क इल्म था जिसमें कोई मारफत की चाशनी नहीं थी, सोजो साज नहीं था, सोजो गुदाज नहीं था, इश्को मोहब्बत नहीं थी, खाली कील वकाल था। जैसे आज कील वकाल ने हमें तोड़ के रख दिया, मस्जिद से भी नफरत की वो हवा चली कि फिरका वारियत की आग ऐसी भड़की कि रोजाना लाशें गिर रहे हैं, न मारने वाले को पता है मैं क्या कर रहा हूँ, न मरने वाले को पता है मुझे क्यों मारा जा रहा है, और उसके पीछे मेंबर पर बैठने वाले को अल्लाह का नहीं पता, उसके अल्लाह का रसूल का नहीं पता। उसने ये, और खास तौर मेरे बर्रे सगीर में इतनी नफरत है कि एक दूसरे को सलाम भी नहीं करते, मुसाफा भी नहीं करते, एक दूसरे के पीछे नमाज भी नहीं पढ़ते, इंतहा हो गई है नफरत की। तो मौलाना रूम भी कुछ ऐसे ही थे, मतलब ऐसे सुमराज नहीं, कोई फिरका वादियत वाले थे, सर मंतक फलसफा के बादशाह थे। तो मस्जिद में हौस के किनारे बैठे हुए दर्स दे रहे थे, और उनकी किताबों का ढेर, कलमी किताबें, वो सामने रखा हुआ था। तो शम्स तबरेज आ गए नंगे पांव, देहाती शक्ल, लगता था ये तो कोई अनपढ़ जट आदमी। तो आकर उन्होंने बड़े भोलपन से कहा, मौली साहब चीज ये क्या है? तो मौलाना रूम ने यूं देखा तो बड़े तकबर से कहा, ई अस्त कि तू नमी दानी, भाई ये वो है जो तू नहीं जानता, तू चिट्टा अनपढ़, मैं तुझे क्या बताऊं ये क्या है। वो एकदम आगे बढ़े, वो किताबों को जो यूं धक्का दिया वो सारी हौज में जा गिरी। अब वो जमाना प्रेस का तो था नहीं, मैं चलो दो चार होर लेके आ जाओ, वो तेरा बेड़ा गर्क को बदबख्त, तूने मेरी सारी जिंदगी की मेहनत बर्बाद कर दी। तो शम्स तबरेज मुस्कुराए और हौज में उतरे, और यूं सारी किताबें खुश्क निकाल के बाहर रख दी, एक कागज नहीं भीगा हुआ। ये करामात औलिया है। मौलाना रूम, इन चीज ये क्या है? तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा, ई आस्त के तू नमीदानी, ये वो है जो तू नहीं जानता। बस फिर मौलवी रूम मौलाना रूम बन गए, उन्हें फलसफे भी भूल गए। इसको हमारे शायर ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है, सिख री तरवश मंसूरी नू, हुन ठप रख कंज कुदूरी नू, हादी न समझ हिदाया, काफी न समझ किफाया, कर पुरजे शरा विकाया, इयो दिल कुरान किताबे। ये हमारी जुबान की शायरी है सराइकी की। मजदार किस्सा था आपको सुना दिया, कोई चीज खुद नहीं, तो अल्लाह ताला ने चार कस्में दो ताकीदें के नहीं, मैंने ही तुम्हें बनाया है, तुम खुद ब खुद नहीं बने। हम खुलक़ो मिन गैर शय, एक और आयत, क्या तुम खुद ब खुद बने हो? अम हुमुल खालिकून, क्या तुम अपनी जात के बनाने वाले खुद हो? नहीं, तुम्हारा बनाने वाला वहुवल खल्लाकुल अलीम, तेरा बनाने वाला एक जबरदस्त खालिक है। आस बिन वाइल आया, उसके हाथ में एक हड्डी थी ऐसी पुरानी, उसने यहां रखी और ऐसे मसला उसको, वो सारी चूरा चूरा हो गई अल्लाह के नबी के सामने, फिर फूंक मारी, वो सारी हवा में उड़ गई।
کہنے لگا محمد تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ کیا تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ یہ تو ریت بن کے اڑ گئی. جبریل آگئے فوراً کہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ میرے رب کا پیغام سنا دیں پیغام سنا دیں. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفت فاذا ہوا خصیم مبین. دیکھو جس کو میں نے گندے پانی سے بنایا آج مجھ سے مناظرے کرتا ہے مجھ سے مناظرے کرتا ہے. وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ اور مجھے مثالیں دیتا ہے کہ اسے کون زندہ کرے گا اور اپنی پیدائش بھول گیا. قال من یحیی العظام وهی رمیم کہتا ہے اس ہڈی کو کون زندہ کرے گا. قل کہو میرے حبیب یحییہ الذی انشأها اول مرہ اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے پہلے بنایا تھا. وَهُوَ بِقُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٍ اس کو پتہ ہے میری مخلوق کہاں میرے رب کا علم تو دیکھو کتنے انسان چورا چورا ہو گئے اور کتنے ہم چورا چورا ہونے والے ہیں. کتنوں کو زمین کی جنبش نے گردش نے کروٹ نے قبر سے نکالا اور ان کی ہڈیوں کی ریت کو فضا میں بکھیر دیا. کتنے پانیوں میں بہ گئے جانوروں نے پھاڑ دیا آگ میں جل گئے قبروں میں رل گئے اور ایک قبر میں سو سو اکٹھے ڈال دیے گئے اور پھر آ رہے ہیں آخری انسان تک چورا چورا ہو کے بکھر گئے. سات چوپائے سات پرندے سات مچھلیاں سات جانور ساری کائنات کی زندہ چیزیں سب کٹھی ہیں اور ایک رب کا حکم ہوگا. فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ اللہ ہم سب کو قبروں سے کھڑا کر کے زندہ کر کے دکھا دیکھ. ہاں مجھ سے کہتا ہے زندہ کون کرے گا؟ آپ اسے کہیں جس نے یہ کچھ نہیں تھا اور اسے بنایا تھا وہی زندہ کر. تو اللہ تعالیٰ نے انسانی تخلیق میں چار چیزوں کا ذکر کیا ہے. دو غذائیں ہیں دو روحانی مقامات ہیں. غذاؤں کا تعلق جسم سے ہے یہ میڈیکل سائنس ہے اور مقامات کا تعلق روح سے ہے یہ اسپرچول سائنس ہے. یہ دو چیزیں جس مرد عورت میں صحیح ہوں گی وہ خوبصورت انسان ہوگا فی احسن تقویم. اگر یہ نہیں ہوں گی تو وہ اس احسن تقویم کی چوکٹ سے نکل جائے گا. یہ پہلی دو چیزیں یہ علم طب ہے جو اللہ آپ کو دے رہا ہے جو آپ کو دیا گیا ہے جس کو آپ لے رہے ہیں. اور زندگی بھر یہ یاد رکھیں جب تک اپنے آپ کو جاہل سمجھیں گے اللہ علم دیتا رہے گا اور جب تک خدمت کے جذبے سے چلیں گے اللہ علم دیتا رہے گا. جب آپ کاروباری بن گئے تو پھر آپ ایک بے رحم تاجر ہوں گے آپ طبیب نہیں ہوں گے. میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں پھر آپ ایک تاجر ہوں گے بس آپ نے گاؤن سفید پہنا ہوا ہوگا ڈاکٹر کا روپ ہوگا اندر میں سوتر منڈی کا شیخ بیٹھا ہوگا. علم اسے ملتا ہے جو اوروں کی ہمدردی رکھتا ہے تو وہ کاروباری بن جائے. میں بہت رویا کرتا ہوں میرا بھائی بھی ڈاکٹر ہے یہ میرا ساتھی ہم گورنمنٹ کالج لاہور میں کٹھے تھے یہ پرنسپل بن گیا میں مولوی بن گیا مقدر کی بات ہے. تو میرا بھائی بھی چھوٹا ہارٹ اسپیشلسٹ ہے بہت اچھا ڈاکٹر ہے. جس دیش میں مظلوم وکیل کے پاس جائے تو وکیل اسے گاہک تصور کر کے ڈیل کر رہا کہ میرا گاہک آ گیا میرا گاہک آ گیا. اور مریض تڑپتا ہوا ڈاکٹر کے پاس جائے اور ڈاکٹر کہے گاہک آ گیا کسٹمر آ گیا پھر وہ اپنی فیس بھی الگ لے اور لیبارٹریوں کو ٹیسٹ کروانے کے لیے جو نسخے بھیجے تو اس کے پیسے بھی الگ لے پھر کمپنیاں اس کو خرید کر 5 روپے کی بجائے 50 روپے کی گولی لکھوائیں اور وہ ادھر سے بھی لے تو میں ہاتھ باندھ کے کہتا ہوں وہ ڈاکٹر نہیں ہے تاجر ہے. گاؤن سے کیا ہوتا ہے یا کلینک سے کیا ہوتا ہے
ایک نے سوتر منڈی میں دکان کھول لی، ایک نے ایک ڈاکٹر کا بورڈ لگا کے کلینک بنا لیا، دونوں ہی تاجر ہیں، ایک نے ہائی کورٹ سپریم کورٹ کا وکیل کا پھٹا لگایا، تاجر ہیں تاجر ہیں۔ وہ ڈاکٹر بن کے بیٹھا تو سفید گاؤن میں سیاہ شکل بن گیا کہ جس کو صرف پیسہ چاہیے اسے مریض کی ہائے بھی نہیں سنی جاتی، مریض کا درد بھی نہیں اس کو اس تک پہنچتا، اور وکیل بنا تو وہ ایک تاجر بن گیا، تاجر بنا تو ایک دھوکے باز بن گیا، فراڈیا بن گیا، طاقتور بنا تو فرعون بن گیا، فقیر بنا تو ناشکرا بن گیا، چور ڈاکو بن گیا۔ اکائی بگڑی ہے، انسان بگڑا ہے، انسان۔ بھائیو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ انقلاب آنا چاہیے، لیکن کون سا انقلاب؟ اپنے دلوں کو بدلو، یہ انقلاب لاؤ، اس دل کی دنیا کو بدلو۔ دل دریا سمندروں ڈوبے، کون دلاں دیاں جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو، اندر کے دلوں کو بدلو، یہ دنیا بدلو۔